CIA की जिस परवाज से लीजा मार्टिन पाकिस्तान की तरफ जा रही थी, यूं दिखाई देता था कि उसका सारा अमला उसी की खिदमत की तनख्वाह ले रहा है। न्यूयॉर्क से फ्रैंकफर्ट तक एग्जीक्यूटिव क्लास की तीनों एयर होस्टेसेस उससे चिपकी रही थीं। उन्होंने लीजा मार्टिन की यूं पजीराई की थी जैसे उसका ताल्लुक सदर अमेरिका के पर्सनल स्टाफ से हो। लीजा मार्टिन की खिदमत में सरगर्म इन फजाई मेजबानों को देखकर कोई अंधा भी ये बात हलफन कह सकता था कि PIA की खिदमत की रिवायत दुनिया भर की एयरलाइनों से ज्यादा मजबूत है। उन्होंने गर्म ठंडे मशरूबात और अनवाओ इक़साम के खानों से लेकर लीजा मार्टिन के गर्म और ठंडे तौलिए से हाथ धोने तक इस अंदाज से उसकी इज्जत अफजाई की थी जैसे मुगलिया दौर की कनीजें अपने बादशाहों की दाश्ताओं की किया करती थी। लीजा मार्टिन ने जिंदगी में कभी ऐसी पजीराई का तसव्वुर नहीं किया था। उसकी सारी झिझक खत्म हो गई थी और उसे यूं लगता था जैसे पाकिस्तान में उसके लिए सुर्ख कालीन बिछ गए होंगे और वो आसानी से पीरजादा से इंटरव्यू का मार्का सर करके कोई बड़ा ब्रेक थ्रू करने में जरूर कामयाब हो जाएगी। उसने करना भी क्या था, पीरजादा को अपने नाज़ो अंदाज और चर्ब जबानी से अमेरिका के खिलाफ लग़वियात बकने पर माइल करना और उसी के मुंह से दहशतगर्दों के हक में कलमाए खैर कहलवाना। ये भी भला कोई काम है, उसने बड़ी नखवत से ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए खुद से कहा था। फ्रैंकफर्ट के बाद उनकी अगली मंजिल इस्लामाबाद थी। फ्रैंकफर्ट से उसके साथ वाली खाली सीट पर कोई बड़ा पाकिस्तानी सरकारी अफसर सवार हुआ था। शायद वो यहाँ किसी अहम सरकारी मिशन पर आया और अब वतन वापस जा रहा था। इब्तिदाई तारुफ पर लीजा मार्टिन की अमरीकी शहरियत के इंकशाफ ने अफसर आला के ज़हनी और जिस्मानी कैफियत ही बदल कर रख दी थी। यूं दिखाई दे रहा था जैसे वो सब कुछ भूल भुलाकर सिर्फ लीजा मार्टिन की पाकिस्तान में खिदमत का कोई बहाना तलाश करने के मिशन पर ही जहां आया था। उसने लीजा मार्टिन के सामने अपनी अफसरी और असर रसूख की ऐसी ऐसी दास्तानें बयान की कि जिन्हें सुनकर लीजा मार्टिन को वो CIA की डायरेक्टर से भी ज्यादा अहम शख्सियत महसूस होने लगा। कोई भी खिदमत मेरे लायक हो, नो प्रॉब्लम। किसी सरकारी डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़े, बंदा हाजिर है। अफगान डायरेक्टरेट मेरे मातहत है। किसी की जरूरत नहीं कि मेरा कोई हुक्म टाल सके। मुझे बहुत खुशी होगी कि आपकी कोई खिदमत करके, गाड़ी, बंगला, ड्राइवर, कुछ भी जैसा आप फरमाएं, सब हाजिर है। इस्लामाबाद लैंडिंग से पहले उसने अपनी टपकती राल को बमुश्किल कंट्रोल करते हुए लीजा मार्टिन को इस आजिजी से अपनी खिदमत की पेशकश की थी कि लीजा मार्टिन गड़बड़ा कर रह गई थी। बेख्तियार उसका हाथ अपने गिरबान पर गया और नामहसूस अंदाज में उसने अपनी गर्म बनियान को गर्दन तक खींच लिया। अपने विजिटिंग कार्ड पर 2-3 खुसूसी मोबाइल नंबर का इंदराज करने के बाद उसने अपना कार्ड लीजा के पर्स की अगली जेब में जबरदस्ती डाल दिया। वो तो लीजा को अपना मोबाइल भी देने पर तुला हुआ था ताकि राब्ते में कोई प्रॉब्लम न रहे, लेकिन लीजा मार्टिन के लिए ये मुमकिन न था। उसे सख्ती से हिदायत की गई थी कि इस नौयत की कोई पेशकश कबूल न करे। एयरपोर्ट पर आला अफसर को रिसीव करने के लिए उसके मातहत जहाज की सीढ़ियों के पास मौजूद थे। उसने लीजा मार्टिन के सामने सिवाय हाथ बांधने के बाकी हर हरबा इस्तेमाल कर लिया था कि वो यहीं से उसके साथ कार में सवार होकर जाए, लेकिन अब न जाने क्यों लीजा मार्टिन को उससे खौफ सा महसूस होने लगा था। थैंक यू मिस्टर खान, थैंक यू वेरी मच। मुझे एम्बेसी के लोग लेने आए हैं। आई विल बी इन टच। उसने न चाहते हुए भी अफसर आला के साथ झूठ बोलकर अपनी जान बख्शी करवाई। अफसर आला का सामान उसके मातहतों ने वसूल करना था। वो यहाँ से एक लंबी कार में सवार हो गया था और रनवे पर काफी दूर तक पिछली सीट से गर्दन बाहर निकालकर लीजा को हाथ लहराता रहा। लीजा को यही धड़का लगा रहा कहीं वो अपने भारी भरकम जिस्म समेत खिड़की से बाहर ही न गिर पड़े। पीरजादा के फोन की घंटी शायद ही कभी खामोश रही थी, लेकिन वो कभी कोई फोन बराह रास्त नहीं उठाता था। माजी के तल्ख तजुर्बात ने उसे बहुत मोहतात कर दिया था। वो अपने हर अमल का मुहासबा करने लगा था और उस बात के लिए कोशा रहता था कि उसकी कोई भी सरगर्मी खिलाफ मामूल दिखाई न दे, क्योंकि मुल्की और गैर मुल्की एजेंसियों की नजर करम उस पर जरूरत से कुछ ज्यादा ही रही थी। पीरजादा का इसके अलावा और कोई गुनाह नहीं था कि उसका ताल्लुक एक दीनदार घराने से था और अपनी खानदानी रिवायात के बरक्स उसके वालिद ने इब्तिदा में उसे अंग्रेजी जबान में तालीम दिलाई थी। जूनियर और सीनियर कैम्ब्रिज उसने लंदन से करने के साथ साथ अपनी दीनी तालीम भी जारी रखी। मिस्र की जामिया अजहर से डिग्री हासिल करने के बाद तबलीग से मुंसलिक हुआ और सारी दुनिया घूमता बिलाखिर अमेरिका में फरोकश हो गया। पीरजादा के दीनी शऊर ने उसमें मिल्ली गैरत का जज्बा भी उजागर कर दिया था। वो अपने मुल्क के खिलाफ किसी हरकत पर भी ऐसे ही रद्द अमल का इजहार करता था जैसे उसके मजहब के खिलाफ कोई बात की गई हो। वो अजीब दौर था जब पीरजादा ने अमेरिका में डेरे जमाए। एक तरफ तो उसके हाथ पर बैत करके मुसलमान होने वाले अमरीकियों की तादाद में रोज बरोज इजाफा हो रहा था और दूसरी तरफ उसके कश्फ करामात की धूम पड़ी थी। अमलियात के जरिए बीमारियों का इलाज उसे विरासत में मिला था। उसने अपनी खानदानी रिवायत के मुताबिक चिल्ला कशी करके कुरानी उलूम के जरिए जिस्मानी और नफ्सियाती आवारिस का इलाज करना शुरू किया और अपने इखलास की वजह से उसमें शोहरत हासिल करता गया। पीरजादा ने अपने वालिद की इजाजत से यहाँ की नौ मुस्लिम औरत से शादी कर ली थी। इस तरह अमेरिका में उसे
قانونی حیثیت سے قیام کی سہولت میسر آ گئی۔ دن بدن جہاں اس کے مریدوں میں اضافہ ہو رہا تھا وہاں اس کی مخالفت بھی بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ اس مخالفت میں پیش یہاں کی وہ ہندو لابی تھی جو اسے اپنے لیے خطرہ محسوس کرتی تھی۔ پیرزادہ نے دوران قیام نہ صرف 2 مسجدیں بنوائی تھیں بلکہ ایک جدید طرز اور سہولیات کا حامل دینی مدرسہ بھی قائم کر دیا تھا، جہاں سینکڑوں کی تعداد میں نو مسلم بچے اور بچیاں دینی تعلیم حاصل کر رہی تھیں۔ ممکن ہے اس حد تک وہ قابل برداشت رہتا، لیکن جب ایک روز اس نے فلسطین، کشمیر اور دنیا کے دیگر ممالک کے مظلوم و مقہور مسلمانوں سے ہونے والی زیادتیوں کے خلاف بطور احتجاج اپنے مریدین سے ایک تنظیم کی بنیاد رکھوائی، خصوصاً مقامی انڈین کونسلیٹ نے اسے اپنے لیے خطرہ جاننا شروع کر دیا۔ امریکہ کی اس ریاست میں بھارتی امریکیوں نے مضبوطی سے اپنے پاؤں جما رکھے تھے۔ مقامی کانگریس مین اور سینیٹرز سے ان کے روابط بڑے مضبوط تھے جن پر پیرزادہ نے نقب لگائی تھی، اور پہلی مرتبہ اس کی کوششوں سے مقامی سینٹرز کی طرف سے مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے بھارتی مظالم کے خلاف ایک قرارداد مذمت امریکی سینٹ میں پیش کی گئی تو انڈین کونسلیٹ کا ماتھا ٹھنکا۔ بھارتی کونسلیٹ نے اس کے بعد سے پیرزادہ کے خلاف باقاعدہ مہم کا آغاز کر دیا، جس میں اس کے مخالف اسی کے ہم وطنوں کی خدمات بھارتیوں کو اتفاق سے حاصل ہو گئیں، کیونکہ پیرزادہ کو یہاں آمد کے بعد سے کچھ پاکستانی امریکن خامخواہ اپنے لیے خطرہ محسوس کرنے لگے تھے۔ پیرزادہ نے بھارتی سازشوں کی طرف اپنا دھیان بٹانے کی بجائے اپنے کام پر زیادہ توجہ مرکوز رکھی۔ اس کی تنظیم کی طرف سے کشمیری اور دیگر مظلوم مسلمانوں کے لیے فنڈز کی فراہمی کو بھارتی کونسلیٹ نے دہشت گردی کا رنگ دینا شروع کر دیا، اور جلد ہی انہیں اپنے مشن میں کامیابی بھی مل گئی۔ جب ایک روز امریکن حکومت کی طرف سے پیرزادہ کو امریکہ چھوڑنے کا حکم ملا، اسے بتایا گیا کہ یہ حکم آف دا ریکارڈ ہے، لیکن اسے بہرحال اس کی تکمیل کرنی ہے، بصورت دیگر اس کے خلاف خطرناک مقدمات قائم ہو جائیں گے۔ پیرزادہ نے عافیت یہاں سے نکل جانے ہی میں جانی اور پاکستان چلا آیا، لیکن اپنے مریدوں سے اس کا روحانی تعلق ٹوٹنے کی بجائے مزید مضبوط ہوتا چلا گیا۔ وہ پیرزادہ کو اپنے مرشد کی حیثیت سے نذرانہ تسلسل سے بھیجتے رہے۔ پیرزادہ اس رقم کو جہاد کرنے والوں کی معاونت پر صرف کرنے لگا، اور جلد ہی اس کی شہرت امریکی بیوی رکھنے والے ایک ایسے روحانی عامل اور پیر کی حیثیت سے پھیلنے لگی جو انگریزی زبان میں بڑی مہارت اور روانی سے بولتا تھا، اور جس کے پاس تبلیغ اور جہاد کے لیے جدید ترین ذرائع موجود تھے۔ مقامی ایجنسیوں نے جلد ہی اندازہ لگا لیا کہ وہ دہشت گرد نہیں، البتہ جذباتی حد تک مسلک اور مذہب سے عقیدت رکھنے والا، پڑھا لکھا، سائنسی امور پر عبور رکھنے والا پیر ہے، جسے اب اپنی شہرت کا شوق بھی چرانے لگا ہے۔ ان کا آنا جانا پیرزادہ کے ہاں لگا رہتا تھا۔ دنیا کا شاید ہی کوئی ایسا ملک تھا جہاں پیرزادہ کے جانثار موجود نہ رہے ہوں۔ آصف شاہ کا شمار بھی ایسے ہی لوگوں میں ہوتا تھا۔ پاکستان کا اشتہاری ملزم آصف شاہ، جو امریکہ میں گرین کارڈ ہولڈر تھا، ان دنوں پیرزادہ کے آستانے تک پہنچا جب اس کی شہرت خاصی پھیل چکی تھی۔ آصف شاہ کو پیرزادہ کی شخصیت کے سحر نے ایسا جکڑا کہ اس کی زندگی کا رنگ ڈھنگ ہی بدل گیا۔ پیرزادہ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے بعد اس کا شمار اب پیرزادہ کے مریدین کے حلقہ خاص میں ہونے لگا۔ وہ دل سے اس حقیقت کا قائل تھا کہ پیرزادہ اپنے دین اور ملک کا خدمتگار ہے۔ پیرزادہ کے امریکہ سے جانے کے بعد یہاں ہونے والے دہشت گردی کی وارداتوں میں ہندو اور یہودی پریس کی طرف سے پیرزادہ کا نام لیا جانے لگا، جس پر ان کے مرید کچھ محتاط ہو گئے، اور مخصوص ماضی رکھنے کی وجہ سے آصف شاہ یوں بھی بڑا محتاط تھا، اس لیے اس نے اپنی رہائش تبدیل کر لی اور کیلیفورنیا سے اب نیو یارک آ گیا۔ پیرزادہ سے البتہ اس کا تعلق روز بروز مضبوط ہوتا جا رہا تھا۔ پیرزادہ کے نزدیک بھی اس کا شمار اپنے خاص مریدوں میں ہوتا تھا، جن سے وہ کئی معاملات پر مشاورت بھی کیا کرتا تھا۔ فون کی گھنٹی بجنے پر جب پیرزادہ کے خادم نے بتایا کہ آصف شاہ کا نیو یارک سے فون آیا ہے تو وہ ایک لمحے کے لیے جھٹک کر رک گیا، کیونکہ آصف شاہ اپنے اصلی نام کی بجائے عموماً چودھری کے نام سے بات کیا کرتا تھا۔ پیرزادہ نے سوچا ممکن ہے اس نے ایسی ضرورت نہ سمجھی ہو اور فون کی طرف متوجہ ہوا۔ دوسری طرف سے دعا سلام کے بعد جب آصف شاہ نے اچانک جہاد اور طالبان کے حوالے سے بات شروع کر دی تو پیرزادہ چونکا اور سمجھ گیا کہ اس پر جال پھینکا جا رہا ہے۔ اس نے آصف شاہ کو قریباً ڈانٹتے ہوئے کہا کہ اس کا ذہنی توازن تو خراب نہیں ہو گیا، کون سے طالبان اور کیسا جہاد، اور وہ کیسی بہکی باتیں کر رہا ہے۔ اس نے آصف شاہ کو وظائف پڑھنے کی تلقین کی اور اپنی زبان سے ایک بھی لفظ ایسا نہ نکالا جو ان لوگوں کے لیے مددگار ثابت ہوتا جو آصف شاہ کو بلیک میل کرنے میں کامیاب ہونے کے بعد پیرزادہ کے خلاف یہ سازش کر رہے تھے۔ آج کے بعد اس کی کوئی کال مجھے تھرو نہ کرنا، جیسے ہی اس کا فون آئے فون بند کر دو، اس نے اپنے خادم کو ہدایت کی۔ 11 ستمبر کے بعد سے پیرزادہ خاصا چوکنا ہو گیا تھا۔ اسے اس بات کا تو علم تھا
کہ اس کے خلاف ہندو لابی اور کچھ امریکیوں کی مہربانیوں سے FBI سرگرم ہے اور جلد یا بدیر یہ لوگ اسے کسی نہ کسی چکر میں پھانسنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن 11 ستمبر کے حادثے کے بعد سے جس طرح دنیا بھر میں جہاد سے دلچسپی رکھنے والے مسلمانوں پر زمین تنگ ہو رہی تھی، اس کے بعد سے پیرزادہ بھی محتاط ہو گیا تھا۔ اس نے یہ ضرور چاہا تھا کہ دنیا بھر میں اپنی آزادی اور عزت نفس کے حصول کے لیے سرگرم مجاہدین کو اپنے مقصد میں کامیابی نصیب ہو۔ اپنے مریدوں کی طرف سے ملنے والے نذرانوں کے ذریعے وہ ان مجاہدین کی خدمت بھی کرتا رہتا تھا، لیکن آج تک اس نے کسی دہشت گردی میں براہ راست کردار ادا کرنے کا تصور نہیں کیا تھا۔ اس کے کام کی نوعیت ایسی تھی کہ اگر وہ اس سلسلے میں متحرک ہوتا تو اس کے لیے بے شمار مسائل پیدا ہو جاتے۔ جہاں ایک شاندار زندگی کے بدلے وہ پابند سلاسل ہو جاتا، وہیں اس کی ہر ماہ مریدوں کے نذرانوں کے ذریعے ہونے والی لاکھوں روپے کی آمدن بھی داؤ پر لگ جاتی، اور امریکہ کے بعد دنیا کے دوسرے ممالک بھی اس کی سفری سرگرمیوں پر پابندی عائد کر دیتے۔ یہ پیرزادہ کے لیے بڑا مہنگا سودا تھا۔ اس کی کوشش تھی کہ وہ مغربی پریس کے ذریعے اپنی پوزیشن صاف کرے اور اپنے پر لگا دہشت گردی کا دھبا ختم کرے۔ پیرزادہ کو اس تلخ سچائی کا شدت سے احساس تھا کہ 11 ستمبر کے بعد سے امریکی جسے اور جب چاہیں دہشت گرد قرار دے کر اپنے قبضے میں لے سکتے ہیں۔ اس نے یہی کچھ سوچ کر اپنے ایک مقامی دوست کو فون ملایا تھا۔ یہ وہ دوست تھا جس پر اس کے بے شمار احسانات تھے۔ اپنے مریدوں کے ذریعے اس نے ماضی میں اس دوست کے لیے بڑی اہم خدمات سر انجام دی تھی۔ اپنی خدمات کی بنیاد پر اس کا دوست چھوٹے عہدوں سے ترقی کر کے اچانک بڑا افسر بن گیا تھا۔ پیرزادہ نے کبھی اس سے کوئی کام نہ لیا تھا، لیکن اب حالات ایسے ہو رہے تھے، خصوصاً آصف شاہ کے فون کے بعد سے وہ محسوس کرنے لگا تھا کہ FBI اس کے گرد جال بن رہی ہے اور کسی بھی وقت وہ شکنجے میں پھنس سکتا ہے۔ پیرزادہ کے اس دوست کے امریکی حلقوں میں اچھے خاصے مراسم تھے اور اسے امید تھی کہ اپنے اس احسان مند دوست کے ذریعے وہ امریکیوں کے سامنے اپنی صفائی پیش کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ یہی کچھ سوچ کر اس نے فون ملایا تھا۔ یس، دوسری طرف سے ایک بھاری آواز سنائی دی، غالباً اس کے کسی ماتحت کی آواز تھی۔ مجھے سمیع صاحب سے بات کرنی ہے، پیرزادہ نے معمول کے مطابق کہا۔ اسے امید تھی کہ اس ڈپارٹمنٹ میں شاید ہی کوئی ایسا افسر ہوگا جو اس کی آواز نہ پہچانتا ہو۔ آپ کون ہیں؟ دوسری طرف سے اکھڑ لہجے میں پوچھا گیا۔ پیرزادہ۔ اس نے اپنا نام اور فون نمبر بتایا۔ چند سیکنڈ کی خاموشی کے بعد دوسری طرف سے آواز سنائی دی کہ سمیع صاحب تو 15 روز پہلے یہاں سے جا چکے ہیں، اور فون بند کر دیا۔ ناممکن۔ پیرزادہ فون رکھتے ہوئے بڑبڑایا۔ ایسا ممکن ہی نہیں تھا۔ اس کے ذرائع اطلاعات بڑے مستند تھے۔ اسے اس بات کا علم تھا کہ سمیع صاحب اسی جگہ موجود ہے اور اپنے ادارے کا ڈپٹی ڈائریکٹر بن چکا ہے، لیکن اس کے ساتھ ایسا سلوک ہوگا اس کا پیرزادہ نے کبھی تصور نہیں کیا تھا۔ احسان فراموش، اس نے زیر لب کہا اور خاموشی سے فون کی طرف دیکھنے لگا جس کی گھنٹی دوبارہ بجنے لگی۔ خادم نے فون اٹھایا تو پیرزادہ اٹھ کر دوسرے کمرے میں چلا گیا، جس کا مطلب تھا کہ اب وہ کسی سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ FBI کے آپریشنل ونگ کا مقامی انچارج اب تک 10-15 مرتبہ کیسٹ ریورس کر کے آصف شاہ اور پیرزادہ کی گفتگو سن چکا تھا۔ ڈیم اٹ، اس نے غصے سے میز پر مکہ مارا۔ بہت چالاک آدمی ہے سر، میرا واسطہ اس سے پڑ چکا ہے۔ میں نے کیلیفورنیا سے اپنی سروس کا آغاز کیا تھا۔ مارشل آسٹن بولا۔ کچھ بھی ہو بچ کر نہیں جا سکتا یہ ہم سے۔ انچارج کا غصہ بدستور قائم تھا۔ لیکن سر، کسی ثبوت کے بغیر آخر کس طرح ہم؟ بیوقوف، اب کیسا ثبوت؟ 11 ستمبر کے بعد ہمیں کسی ثبوت کی ضرورت نہیں۔ اب تو موقع ملا ہے ان لوگوں پر ہاتھ ڈالنے کا۔ انچارج نے مارشل آسٹن کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ لیکن سر، یہ تو بے انصافی ہوگی۔ مارشل آسٹن کہے بغیر نہ رہ سکا۔ دیکھو آسٹن، میں کسی کورٹ کا جج نہیں، نہ ہی ہم لوگ یہاں انصاف دینے بیٹھے ہیں۔ ہمارا کام ملزموں کو پکڑ کر کورٹ آف جسٹس تک پہنچانا ہے تاکہ انہیں مناسب انصاف مل سکے۔ انچارج نے عجیب سے لہجے میں ایسی بات کہہ دی جو مارشل آسٹن کے لیے ناقابل یقین تھی۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ FBI بھی انتقام کی اسی آگ کا ایندھن بن جائے گی۔ جو گزشتہ 15-20 روز سے وہ عربی اور پاکستانی مسلمانوں کے ساتھ کر رہے تھے، وہ اس کے لیے ناقابل تصور تھا، لیکن ایک ڈسپلن کا حصہ ہونے کے ناطے وہ احتجاج نہیں کر سکتا تھا۔ آصف شاہ کی فائل اسے سونپی گئی تھی اور اس نے آصف شاہ کی مدد سے پیرزادہ کو دہشت گرد ثابت کروانا تھا۔ ابھی تک آصف شاہ ان کی تحویل میں تھا۔ اس نے FBI کے دباؤ پر پیرزادہ کو فون کر دیا تھا اور پہلے سے ازبر کروائی گئی گفتگو بھی دہرائی تھی، لیکن اس کا ضمیر اسے شدید ملامت کر رہا تھا۔ وہ کرتا بھی کیا؟ بصورت دیگر اسے صرف پاکستانی پولیس ہی کو سونپ دیا جاتا تو اس کا کیا حشر ہوتا۔ آج اسے گھر جانے کی اجازت ملی تھی، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ وہ اپنی گرفتاری اور اس واقعے کا تذکرہ کسی سے نہیں کرے گا۔ امریکہ میں اس کی بیوی اور 2 بچے اس کے پاؤں کی زنجیر بن چکے تھے، ورنہ اس کے لیے کوئی اور راستہ بھی کھل سکتا تھا، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ اب اسے
उसे वही करना था जिसका हुक्म FBI की तरफ से मिलता। लीजा मार्टिन कोयटा पहुंची तो एयरपोर्ट पर नवीद अख्तर उसका मुंतजिर था। शरीरे बदन का लंबा तड़ंगा नवीद अख्तर अपनी जाहिरी शख्सियत के बरक्स बड़ा शरीफ आदमी दिखाई दे रहा था। वो लीजा को भी मैडम कहकर मुखातिब करता था। शायद इससे पहले अमरीकियों के साथ काम करने की वजह से वो उन्हें नाम की बजाय सर और मैडम कहकर पुकारने का आदी था। लीजा मार्टिन के लिए शहर के बेहतरीन होटल में कमरा बुक था। होटल मिडवे का कमरा नंबर 210 नवीद अख्तर ने पहले ही उसके लिए बुक कर रखा था। उसकी आमद के मुश्किल 1 घंटे बाद न्यूयॉर्क से कार्ल स्मिथ का फोन आ गया, जिसने उसकी बखैर आफियत पहुंच जाने की तस्दीक हासिल करने के बाद उससे कहा कि अभी 2-4 दिन वो नॉर्मल रिपोर्टिंग करे और पीरजादा से मुलाकात को अगले 2-3 रोज पर डाल दे। उसकी आमद के फौरन बाद पीरजादा से मुताल्लिक उसका तजस्सुस उसके लिए मसाइल न खड़े कर दे। बेफिक्र रहें सर, ये तो बड़े बेवकूफ लोग हैं सर। गोरी चमड़ी वाली लड़की जो अमेरिकन हो इनके लिए बहुत अहमियत रखती है। आप शायद इसका अंदाजा नहीं लगा सकते सर। ये कहकर उसने जहाज में अफसर आला खान साहब से मुलाकात और उसकी फराख दिलाना पेशकश का तस्करा हंसते हंसते किया। वेल डन, बड़ी तगड़ी मुर्गी फांसी है। इसे काबू में रखना, लेकिन ज्यादा तवज्जो अपने काम पर रहे। सिर्फ कर्टसी कॉल करती रहना कभी कभी। उसके मतलब का काम निकला तो जरूर बताऊंगा। और हाँ, बस दूर दूर से सलाम दुआ रखना। नजदीक से ये लोग कभी कभी खिलाफ तवक्को बड़े खतरनाक साबित होते हैं। कार्ल स्मिथ ने दूसरी तरफ से कहका लगाया और फोन बंद कर दिया। अगले 10 मिनट बाद कार्ल स्मिथ और लीजा मार्टिन के दरमियान फोन पर होने वाली इस गुफ्तगू का टेप कर्नल विर्दक की मेज पर पड़ा था। कैप्टन राहील और कर्नल विर्दक ने मिलकर उसे सुना था। हाँ भाई जवान। कर्नल वर्दक ने हस्ब आदत बड़ी गैर तकल्लुफी से कैप्टन राहील के कंधे पर हाथ रखकर उसे अपनी तरफ मुखातिब किया था। सर, मैंने तो अंधेरे में तीर चलाया था। वो तो सोर्स ने इत्तला दी थी कि मिस लीजा मार्टिन का ताल्लुक पायनियर से है। गो कि ये कोई बड़ा अखबार नहीं, लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ इसमें उमूमन बड़ी बड़ी खबरें मौजूद होती हैं, इसलिए मैं कुछ चौकन्ना था। कैप्टन राहील अचानक मिल जाने वाली इस कामयाबी से फूले नहीं समा रहा था। वेल डन जवान। ये जरा PIA की इसी फ्लाइट से आने वाले अफसर आला खान साहब का तो पता करो, उसका दिमाग दुरुस्त करने का कुछ बंदोबस्त करें। कर्नल वर्दक ने कहा। ओके सर, कैप्टन राहील ने जवाब दिया। अचानक ही इंटरकॉम की घंटी बजी थी जो कैप्टन राहील ने उठाई। यस, दूसरी तरफ से उसके सोर्स की आमद की इत्तला मौजूद थी। उसे मीटिंग रूम में चाय पिलाओ, मैं अभी आता हूँ। उसने किसी को हिदायत दी और थोड़ी देर बाद कर्नल वर्दक से मजीद हिदायत ली और आइंदा हिकमत अमली प्लान करने के बाद वो एजेंसी की मीटिंग रूम में मौजूद था, जहाँ लीजा मार्टिन का मेजबान नवीद अख्तर उसके सामने बैठा हुआ था। तुम्हारी मैडम बड़ी जबरदस्त औरत लगती है भाई, कैप्टन राहील ने उसकी आंखों में झांका। मेहमान कभी आम लोग नहीं होते राहील साहब, उसने बड़ी बेतकल्लुफी से जवाब दिया। उसकी खिदमत में कोई कसर न उठा रखना, किसी भी चीज की जरूरत हो बिला तकल्लुफ बताना। राहील ने उसे पेशकश की। फिलहाल तो मैडम आराम फरमा रही हैं, कल हम चमन जाएंगे, उसके बाद शायद मैडम को स्पिन बुलडॉग जाना पड़े। नवीद अख्तर ने ख्याल जाहिर किया। इसको बंदोबस्त हो जाएगा, फिक्र न करना, उसने राहील से कहा और उसे कुछ हिदायत देने के बाद रुखसत कर दिया। लीजा मार्टिन के कमरे में उन्होंने नवीद अख्तर के जरिए ही बग लगाया था और बेहतरीन नताइज की तवक्को कर रहे थे। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। जाने से पहले आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश करेंगे कि अगर आप हमारी वीडियो पसंद करते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर दें, ताकि आपको सारी वीडियोस फौरन मिलती रहें। और अगर आप ये भी ना करना चाहें तो एटलीस्ट वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अपना और अपने वतन का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।